वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। प्रोफेसर साहब, इससे पहले कि हम जो आज का मौजू है उस हमारे पास चूंकि सवालात आने शुरू हो चुका है, तो इससे पहले कि हम सवालात की ओर बढ़े, मैं आपसे गुजारिश करता हूं कि आप हुकूक वालिदैन के हवाले से इब्तिदाई कलिमात जो है हम तक और हमारे नाजरीन तक पहुंचाए। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदह वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबी बअद व बाद। देखिए, आप लोगों का मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आपकी वसातत से नाज़रीन किराम के साथ बात करने का मौका मैसर हो रहा है। तो मेरी यही दुआ है कि अल्लाह ताला आपकी इस कोशिश को कबूल फरमाए और हम सब के वालिदैन के हाल पर रहम फरमाए और उनकी मगफिरत फरमाए। हुकूक वालिदैन के मतलब जहाँ तक ताल्लुक है, पिछली निशस्त में हमने इसके बारे में अर्ज किया कि एक मुसलमान पर ये एक इंतहाई अहम फरीज़ा है और ये भी वाज़ेह है कि हर एक अक्लमंद के लिए लाजिमी है कि वो समझे कि वो किस तरह से अपने वालिदैन का मरहूनी मिन्नत होता है, अपने वजूद के एतबार से, अपनी परवरिश के एतबार से। तो उसे चाहिए कि वो अपने वालिदैन के साथ मतलब हुस्न सलूक करे। अब जहाँ तक हुस्न सलूक के तरीकों का ताल्लुक है, ये बात हर एक जानता है कि वालिदैन के साथ अच्छा सलूक करना चाहिए और इसके बारे में जो ताकीद आई है उससे भी आम तौर पर लोग वाकिफ होते हैं, लेकिन इस बात की वाकफियत कम लोगों को है कि वालिदैन के साथ किस किस तरह से हुस्न सलूक करना लाजिमी होता है। तो उलमा ने कुरान और सुन्नत की रोशनी में 40 से ज़ायद ऐसी बातें फरमाई है जो जिनका हमें वालिदैन के साथ हुस्न सलूक के मामले में ख्याल रखना होगा। तो उनमें से सबसे पहली बात है वो ये है कि एक इंसान को उसके वालिदैन के एहसान का एहसास हो। यानी वालिदैन जो है हम पर मतलब अपनी जिंदगी कैसे निशावर करते हैं, हमारे लिए कैसे अपना आराम कुर्बान करते हैं और कैसे वो दिन रात एक करके बच्चों को मतलब खैर पहुंचाने की कोशिश करते हैं। तो इस बारे में एक बच्चे को मतलब उसको एहसास होना चाहिए, औलाद को एहसास होना चाहिए कि वालिदैन हमारे साथ जो भी उनसे हो सका तो उसने हमारे लिए वो किया। कुफरानी नियामत नहीं होना चाहिए। कुफरानी नियामत का मतलब होता है, जैसा कि आप देखते हैं हमारे समाज में ऐसे भी लोग होते हैं, जब उनसे आप वालिदैन के बारे में बात करेंगे तो वो कहेंगे कि हमारे वालिदैन ने हमारे लिए क्या किया है। हालांकि अल्लाह ताला ने कुरान करीम में वालिदैन के बारे में जो दुआ सिखाई उसमें फरमाया रब्बिरहमहुमा, आप दुआ कीजिए कि ए मेरे रब उन दोनों के हाल पर रहम फरमा, कमा रब्बयानी सगीरा, जैसा कि उन्होंने मेरे बचपन में मेरी परवरिश की। गोया कि ये जो बचपन की जो परवरिश है ये वालिदैन ही जानते हैं कि बच्चे की उस मतलब उसके बचपन में परवरिश क्या माना रखती है, ये मतलब कितनी मुश्किल भी होती है और उसमें कितने मसाइब जो है कभी कभार झेलने पड़ते हैं। तो ये बचपन की परवरिश ही काफी है कि एक इंसान वालिदैन के लिए दुआ मांगे। अब अल्लाह ताला ने एक मिसाल के तौर पर ये परवरिश रखी है। इसी तरह से फिर और भी बहुत सारे एहसानात होते हैं जो वालिदैन के होते हैं। देखिए, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन लम यशकुर अन्नास लम यशकुरिल्लाह, जो लोगों का शुक्रगुजार नहीं बनता वो अल्लाह ताला का भी शुक्रगुजार नहीं बन सकता। तो दूसरी जिम्मेदारी, सबसे पहली जिम्मेदारी ये थी कि हमें अपने वालिदैन के एहसानात का एहसास हो, हम उनके दिल से जो है वो मरहूनी मिन्नत हों कि हाँ उनके वाकई हम पर बहुत सारे एहसानात हैं, हाँ उन्होंने बहुत कुछ हमारे लिए किया हुआ है, तो इसका एहसास हो। और दूसरी बात जो है वो है शुक्रगुजारी की। हमें शुक्रगुजारी करनी चाहिए। हमें हर दफा हमारी जुबान पर मतलब जैसा कि अल्लाह ताला ने भी हुक्म दिया कि अनिश्कुरली वली वालिदैन, कि मेरा शुक्रिया कीजिए और अपने वालिदैन का भी शुक्रिया कीजिए। और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया कि जो लोगों का शुक्रगुजार नहीं बनता वो अल्लाह का भी शुक्रगुजार नहीं बन सकता। इसलिए लाजिमी है कि औकात में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद सबसे ज्यादा जिस जात का हमें शुक्रगुजार होना चाहिए वो हमारे वालिदैन हैं। और इस शुक्रगुजारी के कई तरीके हैं। एक तो हमारे आमाल
سے بھی یہ ٹپکنا چاہیے کہ ہم اپنے والدین کے شکر گزار ہیں، اور سب سے اہم یہ ہے کہ ہماری زبان پر ہر وقت ان کی شکر گزاری ہو، ہم ان مطلب شاکرانہ الفاظ کہیں، ہم ان سے کہیں کہ ہم آپ کے شکر گزار ہیں، ہم سارے لوگوں سے جن سے ہماری بات ہوتی ہو ان سے بھی تذکرہ کریں کہ ہم کتنے اپنے والدین کے شکر گزار ہیں، انہوں نے کیا کچھ ہمارے لیے کیا ہے۔ یہ سب سارا جو ہے یہ ذکر کرنا، یہ والدین کے تئیں شکر گزاری کا اظہار کرنا، یہ بر الوالدین میں ہے، اور یہ بھی ایک مطلب فرمان بردار بچے کی ایک نشانی ہے۔ تیسری ذمہ داری جو اس بارے میں ہے وہ اکرام و احترام کی ذمہ داری ہے۔ ہمیں دیکھیے اسلام نے اس بات پر ابھارا ہے کہ ہم ہر بڑے شخص کا احترام کریں، اس اعتبار سے کہ وہ بڑا ہے، پھر اگر وہ مسلمان ہو تو اس کا زیادہ ہی احترام ہے، اس لیے کہ اس کے پاس ایمان کی بھی دولت ہے اور پھر وہ بڑا بھی ہے۔ اور اس بارے میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من لم یرحم صغیرنا ومن لم یوقر کبیرنا ولم یعرف لعالمنا حقه فلیس منا۔ تو اس حدیث میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ ہم میں سے نہیں ہے جو بڑوں کا احترام نہ کرے۔ اب جب بڑوں کے احترام کی بات ہے، اس میں ایک اہم احترام والدین کا ہے، تو والدین کا احترام کرنا چاہیے، اکرام کرنا چاہیے، اور وہ اس اکرام کے کئی سارے طریقے ہیں، اس کے بارے میں بھی آگے بات آئے گی تفصیلاً کہ کس طرح سے ہمیں والدین کے ساتھ احترام کرنا چاہیے۔ جب ہم ان کے ساتھ بات کریں، جب ہم ان کی طرف دیکھیں تو ہماری نظر بھی ادب والی ہو، جب ان کے ساتھ ہم بات کریں تو ہماری بات بھی ادب والی ہو، جب ان کے ساتھ ہم بیٹھیں تو ہمارا بیٹھنا بھی ادب والا ہو، جب ہم ان کے ساتھ چلیں تو ہماری چال بھی مؤدب ہو، جب ہم ان کے بارے میں بات کریں تو اس وقت بھی ادب ہونا چاہیے، غرضے کہ ان کے ساتھ جو ہمارا معاملہ ہے اس میں ہر صورت میں ادب سے ہمیں کام لینا ہوگا، تب جا کے ہم والدین کے احترام کرنے والے ہوں گے۔ ایک شخص اگر اپنے والدین کی کتنی بھی خدمت کرتا ہو لیکن اگر وہ ادب نہ کرتا ہو تو وہ والدین کے فرما برداروں میں سے شمار نہیں ہوگا، بلکہ والدین کے نافرمان میں وہ شمار ہوگا۔ اس لیے لازمی ہے کہ قرآن نے کہا وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا، کہ آپ ان کے ساتھ شریفانہ بات کیجئے، اور یہ جو فرمایا وَلَا تَقُلْ لَهُمَا اف، اور ان سے اف نہ کہیے۔ اس دونوں باتوں میں ہمیں ڈوز اینڈ ڈو ناٹس جو ادب کے بارے میں ہیں وہ سامنے آتے ہیں، یعنی بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو ادب کے موافق ہیں، وہ ہم پر لازم ہیں کہ اپنے والدین کے بارے میں برتیں، اور بہت ساری باتیں ایسی ہیں جو ادب کے مخالف ہیں، ان باتوں سے ہمیں پرہیز کرنا ہوگا۔ ہمیں اپنا لب لہجہ بھی نرم و ملائم رکھنا ہوگا، بلکہ اللہ تعالیٰ نے یہ بھی فرمایا کہ وَخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ، جب آپ ان کے سامنے بیٹھیں گے تو کیسے بیٹھیں گے؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ آپ اپنے رحمت کے پر ان کے سامنے جھکائے رکھیے۔ تو دیکھیے ایک تو کہا کہ رحمت کے پر، یہ نفرت کے پر، ہمارے بازوؤں کو، ہمارے پہلوؤں کو اللہ تعالیٰ نے اس وقت رحمت کے پر قرار دیا، یعنی آپ کے جو پہلو ہیں، آپ کے جو بازو ہیں وہ رحمت کے ہونے چاہیے، نفرت کے نہیں۔ اور دوسری بات یہ فرمائیں کہ رحمت کے پر بھی آپ کیسے رکھیں گے؟ آپ جھکائے رکھیں گے، ان کو آپ جھکائے رکھیں گے، آپ کی جو مطلب آپ کا جو بیٹھنا ہوگا وہ بھی نرم ہوگا۔ آپ اپنے والدین کے سامنے اپنے ہاتھوں کو نہیں ہلا سکتے، مطلب بے ادبی میں آنے، آپ ان کے سامنے بیٹھتے ہوئے اپنے پاؤں نہیں پھیلا سکتے، آپ ان کے سامنے مطلب بے تکلفی سے نہیں بیٹھ سکتے، جیسا آپ مثلا اپنے دوستوں سے کے ساتھ یا اپنے چھوٹے بہن بھائیوں کے ساتھ آپ بیٹھتے ہیں، تو ویسا آپ اپنے والدین کے سامنے نہیں بیٹھ سکتے۔ اور جب ان کے ساتھ بات کریں گے تو اس میں بھی جیسا کہ میں نے پہلے ہی عرض کیا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ قولاً کریما، یعنی آپ کی نرم بات ہونی چاہیے، آپ کی آواز ان کی آواز سے بلند نہ ہو، اور آپ ان کو ان کے نام سے نہ پکاریں، یہ بھی خلاف ادب شمار کیا گیا ہے۔ کوئی بھی شخص اپنے والدین کو ان کے نام سے نہیں پکار سکتا ہے، اور آپ جب وہ چلیں گے تو آپ ان کے سامنے نہیں چل سکتے، آگے نہیں چل سکتے۔ جب وہ صبح اٹھیں گے تو آپ کو ان سے پہلے اٹھنا ہوگا تاکہ ان کے راحت رسانی کا آپ سامان میسر کریں، اور جب وہ شام کے آرام کرنا چاہے تو آپ کو ان کے بعد آرام کرنا ہوگا۔
ताकि आप देखें कि कोई उनकी जरूरत ना हो। जब आप आएंगे तो आपको इस बात का ख्याल रखना होगा कि पहले वो खाएं और उम्दगी से खाएं। इस बारे में बहुत सारी ऐसी बातें उलमा ने लिखी हैं जो मतलब वालिदैन के साथ अदब का जो मामला है उसका इहाता करती है। हमें इस चीज़ का ख्याल रखना होगा कि हम अपने वालिदैन के साथ अदब से पेश आएं। फिर एक और जो वालिदैन के तय हुकूक में आता है वो है उनकी मोहब्बत। ये जो हमने अभी बात की, तो हमें उनका मरहून मिन्नत रहना चाहिए, हमें उनका शुक्रगुजार बनना चाहिए, हमें उनका एहतराम करना चाहिए, हमें उनके साथ अदब से पेश आना चाहिए। ये सब सारा दिल ना खास्ता नहीं होगा, ये नफरत में नहीं होगा, ना चाहते हुए नहीं होगा। लाजिमी है कि आपके वालिदैन आपके महबूब हों। जी देखिए, मोहब्बत बरी नजर से वालिदैन की जियारत को इबादत करार दिया गया है। हालांकि इस बारे में एक हदीस राइश की गई है कि इतने हज के बराबर सवाब है अगर आप मोहब्बत बरी नजर अपने वालिदैन की तरफ करेंगे। उसूल हदीस की तहकीक के मुताबिक या जो तहकीक के उसूल हैं उनके मुताबिक वो हदीस सही नहीं है, लेकिन इस बात में कोई इख्तिलाफ नहीं कि वालिदैन की तरफ अदब व एहतराम से और मोहब्बत व उल्फत से जो शख्स देखेगा वो उसकी इबादत शुमार होगी। इसलिए कि उसने कई सारी इबादत को उसमें जमा किया। एक तो ईमान मतलब की तरवीज और ईमान की तरसीह के लिए मोमिन की जियारत करना, और दूसरा बिर्रुल वालिदैन यानी वालिदैन के साथ हुस्न सलूक के लिए उनको देखना, और फिर बड़ों का ये सब सारी चीजें उसने जमा की और वालिदैन की तरफ मोहब्बत भरी निगाहों से देखा। जब ऐसा किया तो ये एक अजीम इबादत बन जाती। इसलिए हमें ये बात जान लेनी चाहिए कि मोहब्बत भरी निगाहों से वालिदैन की तरफ देखना एक अजीम इबादत है। हमें इस इबादत को जाया नहीं करना चाहिए जी। इसको मैं कि ये एक शरई जियारत है जो हमारे घरों में मौजूद होती है, यानी हमारे वालिदैन हमारे घरों में ये जियारत मौजूद होती है और हमें इस जियारत का एहतिमाम करके अल्लाह के यहाँ अजर व सवाब के उम्मीदवार मतलब बनना चाहिए। और ये जियारत और ये सवाब तब मतलब हमें उम्मीद होगी कि हमें मिल जाएगा जब हम मोहब्बत भरी निगाहों से उनकी तरफ देखेंगे। जब हमारी नजरों में मोहब्बत नहीं होगी, जब बल्कि उसका उल्टा ये होगा कि हमारी नजरें नफरतों से भरी होंगी, तो जाहिर सी बात है कि उस वक्त एक तो हम सवाब से और इबादत के अजर से महरूम हो गए, और इसके साथ साथ ये भी हुआ कि हम जो है गुनाह के मुर्तकिब हो गए, वालिदैन के नाफरमान शुमार हो गए। तो हमें चाहिए कि हम वालिदैन का एहतराम सीखें और उन्हें हर मामले खैर के मामले में तरजीह देना भी सीखें। ये एक और जिम्मेदारी है कि हम हर खैर के मामले में वालिदैन को तरजीह दें, यानी उनको प्रेफरेंस दें, उनको प्रायोरिटी दें। जब भी कोई अच्छा मामला होगा तो मसला अगर घर में कोई मतलब हम कोई ज़ियाफत है तो हमें इस बारे में वालिदैन को तरजीह देनी होगी। जब लिबास का मामला होगा तो हमें वालिदैन को तरजीह देनी होगी। जब कोई और मौलाना साहब यहाँ पे मैं आपको रोकना चाहूँगा, चूँकि ये सवालात हम तक काफ़ी ज़्यादा पहुँच रहे हैं। समीउल्लाह बारामुल्ला से लिखते हैं कि पहले तो अब तक वो सलाम पहुँचाते हैं। तो इनका कहना है कि मौलाना साहब चूँकि आजकल के जदीद दौर में हर कोई जो है कुरान सुन्नत की तालीमात से वाकिफ़ है, जानता है, और वालिदैन के हुकूक के बारे में लगभग जो हर कोई एक पढ़ा लिखा है तो इससे वाकिफ़ है। तो इनका कहने का मकसद सवाल जो है ये कहते हैं कि अगर वालिदैन दीनी लिहाज से इल्मियत ना रखते हो, और आजकल के दौर में देखते हैं कि अक्सर व बेशतर वालिदैन रिश्ते तोड़ने की बातें करते हैं, क्या ऐसी सूरत हाल में अगरचे वो गैर शरई बात करे उनको किस हद तक रोका जा सकता है और कैसे उनको रोका जा सकता है? देखिए, ये हमारे भाई जो समीउल्लाह साहब बारामुल्ला से इन्होंने सवाल लिखा है, मैं इन्हें पहले जवाब दूंगा वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। फिर उसके बाद जो इन्होंने कहा कि आजकल के ज़माने में मतलब
علم و عرفان کا بہت پھیلاؤ ہے. تو تھوڑا سا اس پر سوال یا نشان لگتا ہے کہ اگر آج اتنا سارا مطلب علم و عرفان کا پھیلاؤ ہے اور جو زمانے گزر چکے ہیں ان کے مقابلے میں بہت ہے. اولڈ ایج سینٹرز جو تھے پہلے نہیں ہوا کرتے تھے اور آج کے زمانے میں اولڈ ایج سینٹرز کی بات ہو رہی ہے جن میں والدین کو چھوڑا جا. تو یہ ایک سوال یا نشان ہے علم و عرفان پر. تو جسٹ جو انفارمیشن ہوتی ہے یا نالج ہوتی ہے اس کو ہم علم نہیں کہتے جب تک وہ ہمارے سلوک اور ہمارے برتاؤ پر بیہیویئر پر اس کا اثر نہ ہو. اور دوسری بات جو انہوں نے فرمائی کہ رشتے توڑنے کی جہاں تک بات ہے اس کے بارے میں پچھلی نشست میں عرض کر چکا ہوں. اگرچہ اس بارے میں بہت تاکید آئی ہے کہ جو والدین حکم دیں اس کی فرما برداری ہو, جیسا کہ حدیث میں یہاں تک آیا ہے کہ وَإِنْ أَمَرَاكَ أَن تَخْرُجَ مِن دُنْيَاكَ, کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ والدین کی فرما برداری کیجیے اگرچہ آپ کو وہ یہ بھی حکم دیں کہ آپ اس دنیا سے نکل جائیں, حالانکہ یہ محال اور ناممکن معاملہ ہے. لیکن جہاں تک رشتوں کی بات ہے یہاں پر ایک عمومی شرعی قاعدہ ہے کہ لا طاعۃ لمخلوق فی معصیۃ الخالق, اللہ تعالیٰ کی نافرمانی میں کسی مخلوق کی فرما برداری جائز نہیں. یہاں پر جو والدین کی بات ہے وہ اسٹڈی کی جائے گی. والدین سے ہم ضروری عرض کریں گے کہ رشتوں کے بارے میں دور اندیشی سے کام لینا ہوگا اور رشتوں کو بچائے رکھنا ایک اہم عبادت ہے اور خیر کی بات ہے. اور رشتوں کو کاٹنا جو ہے اور وہ بھی مطلب معمولی باتوں پر جیسا کہ عمومی طور پر اس زمانے میں دیکھا جاتا ہے یہ ایک بہت ہی بڑا منکر ہے, اس سے ہمیں بچنا چاہیے. لیکن ساتھ ہی میں یہ بھی کہوں گا کہ جب والدین کی یہ بات مطلب اسٹڈی کی جائے گی اور دیکھا جائے گا کہ شرعی طور پر یہاں رشتہ کاٹنا جو ہے وہ صحیح نہیں ہے تب ان کی بات نہیں مانی جائے گی. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ان کے ادب و احترام کو چھوڑا جائے, ان کے ساتھ لڑائی جھگڑا شروع کیا جائے اور ان کے ساتھ اختلاف بڑھا دی جائے. قرآن کہتا ہے وَإِن جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا, اگر آپ کے والدین آپ کے در پہ ہو جائیں کہ آپ میرے ساتھ شرک کریں جس کا آپ کے پاس کوئی علم نہیں تو ان کی بات نہ ماننا. لیکن شرک پر ابھارنے کی صورت میں بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَصَاحِبُهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا, لیکن دنیا میں ان کے ساتھ حسن سلوک سے رہنا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر والدین رشتے کے بارے میں مطلب رشتہ کاٹنے کے بارے میں کہہ رہے ہوں اور ان کی بات جو ہے وہ شرعی طور پر صحیح نہ بھی ہو اس صورت میں ان کی بات ہی مانی جائے گی لیکن ادب اور احترام کے ساتھ نہیں مانی جائے گی اور ان کے ساتھ جو حسن سلوک ہے وہ جاری رہے گا. اور اگر اس میں کوئی فرق ہوا تو یہ شخص جو ہے والدین کے نافرمانوں میں ضروری ہے کہ والدین کی یہ بات کرنے کے بعد بھی ان کے ساتھ حسن سلوک جاری رہے گا. اور جہاں تک ان کے سمجھ کا تعلق ہے ہاں انہیں حق بات سمجھائی جائے گی اور اس کے لیے وسیلے استعمال کیے جائیں گے. کبھی کبھار کسی عالمی سے ان کی ملاقات کروائی جائے گی جو انہیں سمجھائے گا یا اور بھی طریقے اختیار معروف طریقے کیے جائیں گے, لیکن ان کی فرما برداری سے مطلب کوئی بھی کمی نہیں کی جائے گی. جی مولانا صاحب ایک اور سوال ہم تک پہنچا. یہ ڈاکٹر سمیر لکھتے ہیں کہ میں پیشے سے ایک ڈاکٹر ہوں اور میری شادی لگ بھگ 3 سال قبل ہوئی ہے. وہ شادی کے فوراً بعد ہم علیحدہ رہنے ہم نے شروع کر دیا اور میرے جو والدین تھے وہ میرے چھوٹے بھائی کے ساتھ رہتے تھے. اب چونکہ کچھ عرصہ قبل میرے جو والد محترم ان کے جو والد محترم ہے ان کا انتقال ہو چکا ہے. اب جو پراپرٹی کا بٹوارا ہونا تھا جو حصہ ہونا تھا تقسیم ہونا تھا بھائی بہنوں میں, اب ان کی جو ماں ہے وہ ان سے کہہ رہی ہے کہ چھوٹا بھائی جو ہے اس کا زیادہ پراپرٹی پہ حق ہے, اسے زیادہ حصہ ملے گا کیونکہ انہوں نے جو والدین کی خدمت کی ہے اور آپ چونکہ علیحدہ رہتے تھے اس لیے آپ کا جو حصہ وہ تھوڑا کم دیں گے. شرعی طور کیا میں والدہ کو اس کی اجازت دے دوں یا پھر وہ ایسا گناہ میں تو نہیں مرتکب ہو رہی ہے کہ جس سے پھر اسے روز آخرت میں اسے جواب دینا پڑے. حالانکہ میں نے بھی والدین کی جس طرح سے یہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے بھی کافی خدمت کی ہے دور رہ کے ہی,
تو اکثر یہ ان سے ملنے بھی جاتے تھے، مالی طور ان کی مدد بھی کیا کرتے تھے. تو ایسی صورتحال میں انہیں راستہ دکھائے یہ کیا کریں؟ دیکھیے، جہاں تک والدین کی خدمت کا تعلق ہے وہ ایک عظیم عبادت ہے، اس میں کوئی اختلاف نہیں، اور ہمارا مین ٹاپک بھی آج وہی ہے. اور جہاں تک پراپرٹی کا تعلق ہے تو اس بارے میں عرض کروں گا کہ والدین کو اپنے بچوں کی جو مطلب ان کی پراپرٹی ان میں تقسیم ہو رہی ہے اس کو خدمت کے ساتھ اور فرمان برداری کے ساتھ منسلک نہیں کرنا چاہیے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کا نتیجہ بعد میں یہ نکل سکتا ہے کہ اگر کہیں پہ کسی والدین کی مطلب ان کی کوئی پراپرٹی نہ ہو تو بچے پھر یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ جب ان کے پاس کچھ نہیں ہے تو ہم ان کی خدمت کیوں کریں. تو یہ جو مسئلہ والدین کو بچوں کے ساتھ حسن سلوک اللہ کی رضا اور خوشنودی کے لیے کرنا چاہیے اور اللہ کے ہاں اجر و ثواب کے حصول کے لیے کرنا چاہیے. اور بچوں کو بھی والدین کا احترام اور ان کی فرما برداری یہ سب سارا اللہ تعالیٰ کی عبادت جانتے ہوئے کرنا چاہیے. اب جہاں تک اس مسئلے میں جو والدین نے کہا ہے، چونکہ یہ پراپرٹی کا مسئلہ ہے اس لیے اس بارے میں مجھے نہیں لگتا کہ یہاں سے کوئی میں ورڈکٹ دے سکتا ہوں یا کوئی فتویٰ دے سکتا ہوں، لیکن میں تھوڑا سا یہ عرض ضرور کروں کہ کچھ بچے ایسے ہوتے ہیں جو اپنے بھائیوں سے کہتے ہیں کہ آپ نے والدین کی زیادہ خدمت کی، میں اپنی پراپرٹی میں سے کچھ حصہ آپ کو دوں گا. وہ یہی سے کہتے ہیں، یہ اس کا الٹا ہوتا ہے، جو یہ فرما رہے ہیں اس کا الٹا ہوتا ہے. وہ کہتے ہیں کہ میں آپ کو اپنی پراپرٹی سے کچھ حصہ دوں گا تاکہ میں آپ کے ساتھ اس اجر و ثواب میں شریک رہوں جو آپ نے مجھ سے زیادہ والدین کی خدمت کی ہے. تو اگر ایسی صورت بنتی ہے تو ان کو یہی سے کہنا چاہیے کہ یہ بھائی جو میرے ہیں انہوں نے زیادہ خدمت کی ہے تو میں مطلب انہیں کچھ اپنی طرف سے دیتا ہوں تاکہ مجھے زیادہ اجر و ثواب مل جائے. اور پھر کچھ بھائی ایسے بھی ہوتے ہیں جو کہتے ہیں نہیں ہمیں کچھ نہیں چاہیے، ہمیں والدین، میں جانتا ہوں کہ ایک دفعہ 5 بھائی تھے تو ان کی ایک والدہ تھی، جب پراپرٹی کی تقسیم کا معاملہ ہوا تو ان میں سے ایک بھائی نے کہا مجھے اس پراپرٹی سے کچھ حصہ نہیں چاہیے، مجھے آپ پراپرٹی میں صرف ایک حصہ دیں گے یا ایک آئٹم دیں گے اور وہ آئٹم ہماری والدہ ہوگی، آپ مجھے والدہ دیجئے، میں اس کی خدمت کروں گا، یہ میری پراپرٹی کا حصہ ہوگا، میں صرف یہی لینے کے لیے تیار ہوں. تو میں چاہتا ہوں کہ ہمارا معاشرہ ایسا ہو جہاں پہ ہم والدین کی خدمت میں کمپٹیشن میں ہوں، مطلب میں چاہوں کہ میں زیادہ کروں، میرا بھائی چاہے کہ وہ زیادہ کرے، تو اس طرح سے ہونا چاہیے. اور یہ دکم پیل نہ ہو کہ نہیں آپ جائیے، وہ جائیے، یہ جائیے، یہ نہیں ہونا چاہیے. تو میں یہی عرض کروں گا، ایک والدین سے بھی عرض کروں گا کہ آپ اپنی پراپرٹی کی تقسیم کو بچوں کی خدمت کے ساتھ ریلیٹ نہ کیجیے، کنڈیشنل نہ بنائیے، بلکہ اس کو شرعی قاعدے پر چھوڑیے کہ اللہ تعالیٰ نے کیسے اس کی تقسیم فرمائی ہے اس طریقے پر چھوڑیے. اور جہاں تک ان بھائیوں کا تعلق ہے، ان سے میں یہی کہوں گا کہ اگر یہ اپنے بھائی سے کہیں گے کہ میں آپ کو مطلب کچھ حصہ مطلب کچھ مال دوں گا آپ کے تاکہ میں آپ کے اجر و ثواب میں شریک رہوں، اگر ان کو لگتا ہے کہ یہ پیچھے کچھ رہے ہیں، اب جو یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں انہوں نے مطلب برابر کی فرما برداری کی ہے یا خدمت کی ہے یا حق ادا کیے، تب جا کے وہ مطلب کسی قاضی جو وہاں پہ ہوگا مطلب جج جو ہوگا ان کے سامنے، تو ان سے یہ کہہ سکتے ہیں کہ نہیں میں نے اس طرح سے کیا، مجھے نہیں لگ رہا ہے کہ جو یہ مجھ سے کہا جا رہا ہے کہ آپ نے کم خدمت کی، مجھے نہیں لگ رہا ہے کہ یہ صحیح ہے، تب جا کے وہ اپنی بات ان کے سامنے رکھ سکتے ہیں. جی واللہ اعلم. پروفیسر صاحب، جہاں تک ان کے جو سوال میں سمجھ پا رہا ہوں، یہاں پہ اگر ہم دیکھیں خدمت، جیسے کہ آپ نے ابھی خود فرمایا کہ خدمت اور والدین کی فرما برداری اور جو پراپرٹی میں سے شیئر ہے، یہ دو الگ الگ معاملات ہیں، اس کا آپس میں خدمت نہ کرنے یا کرنے سے تو کوئی تعلق نہیں ہے. کیا آپ کو یہاں پہ یہ نہیں لگ رہا ہے کہ جو ہمارا سماج ہے یا والدین ہے، کل کو آج ہم بھی والدین ہیں، کل یہ چیزیں ہمارے ساتھ بھی ہو سکتی ہیں، کیا آپ کو نہیں لگتا ہے کہ جو والدین ہے، جو ماں باپ ہے، اس میں دین جو ہم بات کر رہے تھے پچھلے پروگرام میں، ان کی کمی دکھائی دے رہی ہے، تبھی جا کے ایسی باتیں سامنے آ رہی ہے؟ کس طرح کی کمی جناب؟
मतलब प्रॉपर्टी का जो शेयर होता है वो उसका जो अल्लाह ताला ने जो कानून बनाया है उसके लिए अलग है, उन चीज़ों की इल्मियत नहीं होती है, तभी जाके ऐसी चीज़ें सामने आती है। हाँ बिल्कुल, ये सही बात है। देखिए, जब बच्चे बालिग हों तो सबसे पहले वालिदैन को बच्चों को ये हक देना चाहिए कि वो कमाएं और अपनी प्रॉपर्टी वो जनरेट करें। इस्लाम ने इससे नहीं रोका है बल्कि इसकी तरगीब दी है। और हाँ, उसमें बड़ी आदत होगी बच्चों के लिए कि वो अपनी कमाई से अपने वालिदैन की भी खिदमत करें, लेकिन बच्चों को नहीं रोकना चाहिए, वो अपनी प्रॉपर्टी जनरेट कर सकते हैं। और जहाँ तक अपनी प्रॉपर्टी का ताल्लुक है, एक इंसान इस बात में शरई तौर पर आज़ाद है, और जाहिर सी बात है कि वो शरई हुदूद और क़ुयूद के साथ है कि वो जब तक जिंदा है वो अपनी प्रॉपर्टी में तसर्रुफ कर सकता है। लेकिन अब उसकी वफात के बाद उसकी प्रॉपर्टी जो है वो तकसीम होगी और शरई कानूनी वरासत के मुताबिक तकसीम होगी। अक्सर व बेशतर लोग इसमें अपनी पसंदीदगी और नापसंदीदगी को दाखिल करते हैं। और मैं एक मिसाल कभी मतलब मुझसे एक शख्स ने पूछा कि उसकी सिर्फ बेटियां थी, उसने कहा कि मेरी वरासत का मेरे बाद क्या होगा। मैंने कहा आपकी बेटियां जो है उनको इस प्रॉपर्टी से 2/3 मिलेगा और 1/3 जो है आपका वो आपके भाइयों, उसके भाई थे, तो मैंने कहा ये उनकी तरफ मुंतकिल होगा। तो वो वहां से कहने लगा कि मैं कैसे अपने भाइयों को दूं, वो मेरे साथ ऐसे हैं वैसे हैं, ये है वो है। गोया कि उसने अपनी नापसंदीदगी को अल्लाह ताला के कानूनी वरासत में दाखिल कर दिया या दखलंदाजी। असल में ये होना चाहिए, हमें समझना चाहिए जो प्रॉपर्टी हमारे पास होती है अपनी जिंदगी में हम शरई कवायद के मुताबिक उसको खर्च कर सकते हैं, उसमें तब्दीलियां ला सकते हैं शरई कवायद के मुताबिक। लेकिन हमारे बाद उसका क्या होगा, उसके लिए अल्लाह ताला ने एक कानूनी वरासत रखा है, उसमें हमें दखल अंदाजी नहीं करनी चाहिए कि मुझे वो शख्स पसंद है उसको देना चाहिए, ये नापसंद है इसको नहीं मिलना चाहिए। जब हम ऐसा करेंगे तो एक उथल पथल पैदा होगी और एक ये जो निज़ाम जो है हमारे घर में दरहम बरहम होगा, वैसा हमें नहीं करना चाहिए। हमें अल्लाह ताला के निज़ामी वरासत पर इस मसले को छोड़ना चाहिए। जी जी मौलाना साहब, एक और सवाल बशीर अहमद ताल से ये सवाल कर रहे हैं, ये जानना चाहते हैं कि जो वालिदैन होते हैं, अगरचे इनका सवाल कुछ इस तरह से है कि क्या दीन इस्लाम में जो दीन है, क्या इसमें जॉइंट फैमिली जो है इसकी कहीं पर कोई जगह है, या शादी के बाद सेपरेट होकर अगर मैं शादी करना चाहता हूं तो उसके बाद में सेपरेटली अपनी अहलिया के साथ अपनी ज़िंदगी बसर करना चाहता हूं, तो ऐसी सूरत हाल में वालिदैन की मैं खिदमत कैसे करूं, उसमें उसके लिए कैसा लाए अमल है? देखिए, ये एक अहम मसला है जी। और मैं कहता हूँ कि इसके पीछे भी सबसे पहले ये मसला है कि हमें वालिदैन की फरमाबरदारी का कॉन्सेप्ट जो है वो मैं नहीं कहूँगा कि गलत होता है या नहीं होता है, मैं कहूँगा कि वो वीक होता है, कमजोर होता है। तो हम अपने वालिदैन के बारे में उनकी अहमियत क्या है, उनकी कद्र मंजिलत है क्या है और उनकी फरमाबरदारी का मकाम क्या है, वो उस बारे में हम पूरी तरह से आशना नहीं होते। अब जहाँ तक इस्लाम में फैमिली सिस्टम का ताल्लुक है, ये बात वाज़ेह है कि इस्लाम जॉइंट फैमिली, जैसा कि आम तौर पर हम जॉइंट फैमिली का तस्वुर जानते हैं, उसमें यकीन नहीं रखता। जब हकीकी तौर पर जो इस्लाम का ख़ानदानी निज़ाम है वो न्यूक्लियर फैमिली पर मुश्तमिल होता है, जिसमें ऐसा होता है कि वहाँ पर इख्तिलात नहीं होता है। अब मसलन तौर पर अगर किसी घर में मसलन 4-5 भाई हैं, मसलन उनका निकाह जो होगा तो उसके बाद इस्लामी तालीमात के मुताबिक हर एक को अपना अपना जो कुंबा है, अपनी अपनी जो फैमिली है वो संभालनी हो। ऐसा नहीं कर सकते कि 4 भाई ने मसलन 4-5 भाई हैं तो उन्होंने निकाह किया, अब उनको हम जॉइंटली रहने के लिए कहें और वहाँ पर जो इख्तिलाफ होगा वो होगा, तो इस तरह से ये मतलब फसाद, बहुत सारे फसादात इसमें होते हैं और शरीयत इस्लाम यानी उसको नापसंदीदगी की निगाह से देखा है। लेकिन अब इसमें कई बातें देखने की हैं। पहली बात ये है कि अगर मतलब कहीं पे मसलन 3-4 भाई हैं मसलन, अब उन्होंने निकाह किए और वो एक दूसरे से अलहदा रहने लगे, इसका मतलब ये नहीं कि वो एक दूसरे के दुश्मन बन गए। हमारे जहनों में यहाँ पे फीड की गई, जब किसी जगह हम सेपरेशन की बात करते हैं ना
کہ مطلب ان کو علیحدہ رہنا چاہیے، مطلب بھائیوں کو علیحدہ رہائش کرنی چاہیے، تو لگتا ہے کہ کوئی مطلب ایک بہت بڑا گناہ کبیرہ کی یا کفر کی بات ہو رہی. یہ رہن سہن کا مسئلہ ہے. اسلام نے جو احکام دیے ہیں ان کی پیروی زیادہ بہتر طریقے سے تب ہوگی جب علیحدہ رہائش ہوگی، لیکن اس کے لیے بھی بہت ساری چیزیں دیکھنی ضروری ہے. پہلی بات یہ ہے کہ کیا ایسا کرنا ممکن ہے؟ کبھی کبھار ایسا بھی 2-3 بھائی ہیں لیکن مثلا اتنے کمرے ہی نہیں ہیں کہ مطلب علیحدہ رہائش ہو مثلا، تو وہاں پر ہم کہہ سکتے ہیں کہ آپ ضرورت تبیح المحظورات، یعنی جو ضرورت ہے، ضرورت کبھی مطلب جن کی اجازت اسلام میں نہیں ہوتی ہے ان کو بھی مباح یعنی جائز ٹھہراتی ہے. تو وہاں پر ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہاں پر ایک مجبوری یہ ہے، تو مجبوری کو اسلام نے مطلب بہت حد تک وہ مجبوری دیکھی جائے گی کہ واقعی ہے یا فرضی ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جب بھائی مثلا ایک دوسرے سے علیحدہ رہنے لگیں گے تو اس بات کو ذہن سے نکالنا چاہیے کہ ایک دشمنی شروع ہو گئی، ایک عداوت اور فساد شروع ہو گیا، بلکہ وہ اب کے بعد زیادہ محبت سے ایک دوسرے کے ساتھ رہ سکتے ہیں. اور ایک دوسرے کا آپ دیکھتے ہیں بہت سارے ہمارے معاشرے میں مثالیں موجود ہیں کہ کاروبار بھی ہوتا ہے اور رہن سہن بھی آپس میں بہت میل ملاپ ہوتا ہے، محبت ملنساری ہوتی ہے، لیکن جو ہے یا رہائش جو ہے وہ گھر میں علیحدہ ہوتی ہے. اور تیسری بات جو اہم ترین ہے وہ یہ ہے کہ والدین کو آپ ضائع نہیں کر سکتے کسی بھی سسٹم میں. آپ فیملی سسٹم کی بات کریں گے اور اس میں شرعی احکام کی بات کریں گے، لیکن والدین کو آپ ضائع نہیں کر سکتے. بالکل آپ یہاں پر ہم نے یہ بھی سنا مثلا کسی شخص کے والدین ہیں، آپ اس نے نکاح کیا اور وہ ایک ہی ہے، منفرد اکیلا ہے، لیکن اب جا کے وہ اپنے والدین سے بھی کہتا ہے کہ نہیں میں آپ سے علیحدہ رہوں گا. اب اگر ہمارے سماج کے حساب سے وہ علیحدہ رہا تو وہ والدین اپنے بڑھاپے میں کہاں جائیں گے؟ کیا اسلام نے ان کو بیمار و مددگار چھوڑا ہے؟ ویسا کبھی نہیں ہے. اور ہاں اگر کوئی شخص اس کے حالات ایسے بنتے ہیں کہ وہ اپنے والدین سے علیحدہ رہنے پر مجبور ہی ہے، میں کہتا ہوں کہ وہاں پہ کوئی شرعی مجبوری نہیں ہے، اس لیے کہ یہ جو بہو ہے یہ اس کے دائمی محارم اب بن گئے ہیں، مطلب اس کے جو یہ ہیں سسر جی، تو وہ اب دائمی اس کے محرم بن گئے ہیں، وہ والد کی طرح ہیں، تو اس میں غیر محرم کا مسئلہ نہیں ہے. لیکن اب اگر کوئی حالات ایسے پیدا ہو گئے ہیں کہ علیحدہ رہنا ہوگا، اس جوان پر ہمیشہ یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ والدین کی خدمت کرے. نکاح کے بعد یہ نہیں کہہ سکتا کہ چونکہ مجھے علیحدہ رہنا پڑا تب جا کے میں والدین کی خدمت نہیں کر سکا یا اس کو دیکھ نہیں سکا. تو اور یہ بہو جو ہے یہ بھی اس بات کی فرمائش نہیں کر سکتی کہ آپ اپنے والدین کو چھوڑیے، انہیں مت دیکھیے، ان کے ساتھ ملاقات نہ کیجیے. اور اس طرح کی اہلیہ اگر ہوگی تو اس وقت ایک انسان کو اس سے علیحدہ کی اختیار کرنی پڑے گی. اگر وہ بلا وجہ اپنے شوہر سے یہ کہتی ہوگی کہ نہیں آپ اپنے والدین کو چھوڑیے، ان کی خدمت مت کیجیے اور ان کے ساتھ ملاقات مت کیجیے یا انہیں مت دیکھنے جائیے یا ان پر کچھ خرچ نہ کیجیے، اگر اس طرح کی فرمائشیں ہوں گی تو ان فرمائشوں کو ایک تو قبول نہیں کیا جائے گا، اور دوسرا مسئلہ یہ بھی ہے کہ پروفیسر صاحب قطع کلامی کے لیے معافی چاہوں گا چونکہ پروگرام میں بہت ہی کم وقت بچا ہے. کافی سارے سوالات ہم تک پہنچے ہیں. ملیحہ مقصود نے سوال بھیجا ہے ہم تک، یہ کومل قریشی جی ہے انہوں نے بھی سوال ہم تک بھیجا ہے، میر برکا ہے ان کا بھی ایک سوال ہے. میں ان سے گزارش کروں گا چونکہ آپ سبھی نے جو سوالات تک پہنچائے یہ ہمارا جو موضوع ہے اس سے تعلق نہیں رکھتا ہے، اس لیے آپ سے میں معذرت خواہ ہوں کہ ان سوالات کو میں پروگرام میں شامل نہیں کر سکا ہوں. یہ سر میں آخری سوال لیتا ہوں پروفیسر صاحب چونکہ پروگرام میں کافی کم وقت بچا ہے. یہ شفا لال بازار سے لکھتی ہے اگر ماں بیٹی اور بیٹے میں اکثر دیکھا گیا ہے کہ ماں بیٹے اور بیٹی میں جو ہے فرق کرتی ہے، اگر ایسی صورت ہو تو اس سے مطلب جو والدہ ہے اس پہ کیا احکامات ہے اللہ تعالیٰ کے جو یہ بیٹے اور بیٹی میں فرق کرتی ہے؟ دیکھیے یہ ایک اور بڑا موضوع ہے. اس سے پہلے کہ میں اس سوال کا جواب دوں یا اس کے بارے میں کچھ کہوں، میں جو اور آپ کے پاس سوالات آئے تھے
हो सकता है कि उनमें कोई ऐसा शख्स हो जिसके पास कोई अहम सवाल हो और जिसके बारे में उसे जानकारी देना लाजमी हो, और जैसा कि आपने कहा कि प्रोग्राम के मुताबिक वो सवाल ना होने की वजह से हम यहाँ पर उसको छोड़ देते हैं, लेकिन वो मेरे पर्सनल नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। मैं इंशाल्लाह उन्हें मतलब जवाब देने की कोशिश करूंगा। 7006838916 पर वो बात कर सकते हैं। और जहां तक आपने फरमाया कि जो शख्स बेटे और बेटी के दरमियान फर्क करता है, तो ये एक मैं कहूँगा एक मेनेस है, एक आफत है जो कुरान करीम ने कुफार मक्का के बारे में फरमाया कि वइज़ा बुश्शिरा अहदुहुम बिल उन्सा, जब उनमें से किसी को बेटी की खुशखबरी दी जाती थी ज़ल्ला वजहुहु मुस्वद्दा, तो उस पर रोज सियाही छा जाती थी, वह कज़ीम, और वो गुस्सा से गजबनाक होता था। तो अब मैं मुख्तसर तौर पर यही अर्ज करूंगा, इंशाल्लाह कभी हम बात करेंगे इस्लाम में बेटी के मकाम मर्तबे के बारे में। तो बुनियादी में और बहसे थे इंसान, बहसे थे बशर और बहसे थे मुसलमान, एक इस्लाम ने बेटी और बेटे के दरमियान कोई फर्क नहीं किया है। और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रिजाल कि औरतें जो हैं वो मर्दों का ही एक हिस्सा है। और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं ऐसे वालिदैन से कहता हूँ जो अपने बच्चों में बेटों और बेटियों के दरमियान फर्क करते हैं और बेटे को तरजीह देते हैं और बेटियों के जन्म पर जो है वो नफरत से आग बेगोला होते हैं, तो उनसे मैं कहता हूँ कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन आल जारियतैन, जो सिर्फ दो बच्चियों की करता है, आना व हुवा फिल जन्नति काहातैन, और दो अंगुश्त हाय मुबारका रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नजदीक की और फरमाया कि मैं और वो बेटियों का बाप यानी जन्नत में इस तरह नजदीक होंगे। और इस तरह से रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेटियों के वालिद को जन्नत की बशारत दी और इस बात की बशारत दी कि वो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से करीब होगा। जब ये मकाम, इस मकाम की हम बात करते हैं, हम नहीं देखते कि इस्लाम ने 200 या 2000 बेटे होने पर ऐसी खुशखबरी वालिद को दी हो। तो इसलिए हमें ये समझना चाहिए कि एक अजीम नेमत है बेटी, और हमें समझना चाहिए कि इंसानी वजूद के तसलसल के लिए भी एक लाजिमा है बेटी। और ये भी हमें समझना चाहिए कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हुब्बिबा इलैया मिन दुनियाकुम अत्तीब वन निसा, तुम्हारी दुनिया से मेरे लिए दो चीजें पसंदीदा बनाई गई, एक है अतीब यानी खुशबू, वन निसा, और दूसरा है औरतें। और औरतें जब कहते हैं कि तो सबसे पहले उसमें बेटियों का मसला आता है। अब जो शख्स बेटियों को बेटियां होने की वजह से उनसे नफरत करता है, तो उसे जान लेना चाहिए कि वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चहीतों से नफरत करता है। और जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चहीतों उनसे और उनके महबूब से मतलब नफरत करता हो, तो वो मुहिब से मोहब्बत की दुहाई नहीं दे सकता। वो नहीं कह सकता कि मुझे उनके मुहिब यानी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत है। अगर हम चाहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हमारी मोहब्बत हो और वो हमारे ईमान के लिए बुनियादी शर्त है, तो हमें अपनी बेटियों को पसंद रखना होगा। जी प्रोफेसर साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने एक बार फिर प्रोग्राम में हमारे साथ शामिलियत की और कुछ अहम मालूमात वालिदैन के हुकूक के बारे में हम तक और नाजरीन तक पहुँचाए, और कुछ अहम सवालात के भी आपने जवाबात जो है नाजरीन के जो सवालात हम तक पहुँचे थे उनके दिए। आपका एक बार फिर मैं शुक्रिया अदा करता हूँ प्रोग्राम में शामिल होने के लिए। इंशाल्लाह अगली जुमा को आपसे फिर से मुलाकात होगी। जब तक के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। शुक्रिया जनाब, जज़ाकुमुल्लाहु खैरा।